بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک الذی خلق بسم اللہ الرحمن الرحیم. Respected parents and dear students, Assalamu alaikum. Class 4 English text. My dear students, سب سے پہلے آج ہم اپنی کتاب کا انٹروڈکشن لیں گے. یہ دیکھیے، یہ آپ کی کتاب ہے. آپ اپنے سامنے اپنی کتاب کھولیے. یہ دیکھیے، یہ آپ کی کتاب کا ٹائٹل پیج ہے. اس پہ آپ مختلف قسم کی تصویریں دیکھ رہے ہیں. یہ دیکھیے، آپ نے اپنی کتاب اپنے سامنے کھول لی ہے. یہ دیکھیے، سب سے پہلے اوپر دیکھیے، یہاں پر ٹاپ پر انگلش گریڈ 4 یعنی کلاس 4 کے لیے 2021-22 یعنی 2021 اور 22 کا یہ ایڈیشن ہے. بیسڈ on single national curriculum 2020. یہاں پر اس لائن کا مطلب یہ ہے کہ پوری قوم کے لیے یکساں نصاب کے مطابق جو کتاب لکھی گئی یہ اس پر مشتمل ہے اور 2020 کا ایڈیشن ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ایک فیملی کی فوٹوگراف ہے. بچے پڑھ رہے ہیں، والد صاحب بیٹھے ہیں، والدہ ہیں اور ان کی ایک چھوٹی سی پیٹ کیٹ ہے. یہ بال سے کھیل رہی ہے. بکس ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ آپ کو بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ جس طرح اپنے کلاس میں جاتے ہیں یا اپنے کسی فرینڈ سے فرینڈشپ کرتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اس کا نام پوچھتے ہیں اور نام کے بعد پھر آپ اس سے آگے بات چیت کرتے ہیں. تو کتاب بھی ہمارا دوست ہے، ہماری فرینڈ ہے. تو یہاں پر آپ کو نیچے لکھا ہوا نظر آئے گا پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ لاہور. اس سے آگے چلیں. اس ٹائٹل پیج کے یہاں پر اندر کی طرف حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کی پکچر نظر آئے گی آپ کو. اور یہ ان کا ایک کوٹ ہے جو انہوں نے ایک خطاب کے دوران کہا اور نیچے وہ لکھا ہوا ہے سارا. اس کے بعد یہاں پر آپ کو فلیگ آف پاکستان نظر آئے گا. یہ دیکھیے، یہ فلیگ آف پاکستان کی پکچر ہے اور یہ میپ ہے. میپ مینز نقشہ، پاکستان کا نقشہ موجود ہے. اس کے بعد اڈاپٹیڈ اینڈ سینٹ بائی یعنی لکھی کس نے اور کس نے یہاں پر اس کو چھپائی کرائی. پبلشڈ بائی. اس کے بعد اندر کی طرف یہاں پر دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. اس کے بعد انگلش گریڈ 4. گریڈ 4 کا مطلب کلاس 4. Based on single national curriculum 2020.
वन नेशन वन करिकुलम। ये इनका लोगो है कि एक कौम और एक निसाब, यानी सब बच्चों के लिए एक ही किताब है जो पढ़ाई जाएगी। और नीचे इनका मोनोग्राम है, अमानत, दयानत, शराफत और सदाकत। और नीचे फिर दोबारा से पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर। उसके बाद आप फिर अंदर आइए तो यहां पर आपको तमाम ऑथर्स के नाम नजर आएंगे, यानी जिन्होंने ये किताब लिखी, इसको प्रूफ रीड किया और इसके ऊपर अपने रिव्यूज दिए। तो नेशनल रिव्यू कमेटी मेंबर्स, यानी वो मेंबर्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया इस किताब को लिखने के लिए। उसके बाद अबाउट द बुक। अबाउट द बुक का मतलब है बेटा कि आपकी किताब में जो आप पढ़ेंगे वो किस किस चीज से मुताल्लिक है। अब एक ही वक्त में सब कुछ बताना तो मुमकिन नहीं है, जैसे जैसे हम यूनिट्स पढ़ेंगे वैसे वैसे मैं आपको बताती जाऊंगी कि इसमें 3 तरह की चीजें आप सीखेंगे। लर्निंग आउटकम्स, यानी आप कोई भी यूनिट पढ़ने के बाद क्या सीखेंगे। प्रोवाइड की लर्निंग एक्सपेक्टेशंस, और उम्मीदें वाबस्ता हैं कि आप क्या क्या कुछ सीख सकेंगे। और की लर्निंग यानी छोटे छोटे टिप्स और हिंट्स भी देकर आपसे कुछ पूछा जा सकता है उस रीडिंग के दौरान। उसके बाद यहां पर मुख्तलिफ चीजें हैं। ईच यूनिट रिवॉल्व्स अराउंड अ सोशल, एथिकल, थीम एंड कंटेंट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ 4 लैंग्वेज स्किल। यानी लैंग्वेज स्किल, लैंग्वेज का मतलब है जैसे आप कोई भी जबान सीखते हैं, उर्दू है, इंग्लिश है, तो यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज है और लैंग्वेज किस तरह आप सीखेंगे ये 4 स्टेप्स में आपको हर तरह से सिखाया जाएगा और बताया जाएगा। अब अंदर आ जाते हैं, ये है कंटेंट्स यानी फहरिस्त कि कौन सा यूनिट किस पेज पर है, इसमें क्या बताया गया। थीम का मतलब है कि ये लिखने का मकसद क्या है। उसके बाद सब थीम यानी दीगर मकासद क्या हैं, यूनिट में आप क्या क्या समझ सकते हैं। ओरल कम्युनिकेशन, आप किस तरीके से एक दूसरे से बात करने के काबिल होंगे इंग्लिश में। रीडिंग एंड क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिटिकल का मतलब बेटा तनकीदी, यानी आप तनकीदी जायजा लेने के काबिल हो जाएंगे कि ये लिखा है तो इसका क्या मतलब है, ये क्यों लिखा है। ऐसा ये एक स्टेज आएगी जब आप पढ़ने लगेंगे। अभी तो क्योंकि स्टार्ट है, आप छोटी क्लास से बड़ी क्लास की तरफ आए हैं, तो अभी आपका स्टार्ट है, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम जब आप ये यूनिट्स पढ़ेंगे तो आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप आसानी से रीडिंग कर सकें और आपको मालूम हो सके कि पोएट ने, पोएटेस ने या राइटर ने इसमें ये लिखा है तो इसका क्या मकसद है। लैंग्वेज फोकस, आप अपनी जो किताब पढ़ रहे हैं उसमें इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर आप फोकस कर सकेंगे, आप गौर से इसको समझ सकेंगे। ग्रामर, यानी आपको मालूम होगा कि यहाँ पर ग्रामर की जो चीजें हैं यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, यहाँ पर टेंसेस हैं, पंक्चुएशन है वगैरह वगैरह, वो क्या क्या है हर यूनिट में डिफरेंट है। तो ये यहाँ पर उसकी डिटेल लिखी हुई है कि कौन से यूनिट में कौन सी चीज डिटेल से ग्रामेटिकली बयान की गई है। इसके बाद राइटिंग, यानी सेल्फ राइटिंग, आप खुद से भी राइटिंग कर सकेंगे अगर आपने एक यूनिट को प्रॉपर तरीके से पढ़ा, समझा और उसकी एक्सरसाइज की, तो आप इस काबिल हो सकेंगे कि आप क्रिएटिव राइटिंग की तरफ भी आ सकें, यानी खुद से लिखना सीख सकें। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था कंटेंट। उसके बाद यहां पर हमारा पहला यूनिट है यूनिट 1, ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम। ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम, आप फिंगर जरूर रखिए साथ साथ, बिल्कुल इसी तरह जैसे क्लास में आप पढ़ रहे हैं। अब यहां पर जो आपको ये डिटेल नजर आई है ये क्या है, आफ्टर
completing this unit, you will be able to, आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप ये सब चीजें समझ सकें जो यहां पर डिटेल में दी गई हैं। अब हर यूनिट से पहले नई बुक में आपको गेटिंग स्टार्टेड लिखा नजर आएगा, यानी यूनिट शुरू होने से पहले जो आपने चीजें सीखनी है, जो आपको जाननी है, वो यहां पर आपको नजर आएगा। डायरेक्ट उन्होंने यूनिट शुरू नहीं किया, बल्कि उससे पहले गेटिंग स्टार्टेड के नाम से एक आपको यहां पर छोटी सी डिटेल या एक्टिविटी टाइप दी गई है। अब यहां पर अ ट्रू लीडर शुड हैव 4 qualities to make and rule a great nation. अब क्योंकि ये जब हम पढ़ेंगे रीडिंग में तो मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या है और ये हमारा यूनिट किस चीज से मुताल्लिक है, लेकिन इस यूनिट से मुताल्लिक उन्होंने पहले ही आपको एक एक्टिविटी दी है कि एक सच्चा रहनुमा या लीडर, उसमें कौन सी 4 क्वालिटीज होनी चाहिए अपनी नेशन को चलाने के लिए, अपनी नेशन के लिए अच्छाइयां पैदा करने के लिए। एक अच्छे लीडर में क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। अब आप ये देखिए, ये बल्ब है, बल्ब इंडिकेट्स लाइट, रोशनी, हदायत। अब यहां पर ये 4 क्वालिटीज ऑफ अ गुड लीडर, ये बल्ब जो है ये एक लीडर को इंडिकेट कर रहा है, एक रहनुमा को इंडिकेट कर रहा है, उसकी तरफ इशारा है। और ये जो आपको सर्कल्स में डिफरेंट क्वालिटीज नजर आ रही हैं एरो के साथ, ये उस लीडर की क्वालिटीज हैं जो कि एक अच्छे रहनुमा में मौजूद होनी चाहिए अपनी कौम को चलाने के लिए। पहली क्वालिटी करेजियस, करेजियस यानी उसे क्या होना चाहिए, बहादुर होना चाहिए। दूसरी है पैशनेट, पैशनेट यानी उसे रहमदिल होना चाहिए। डिटरमिन्ड, डिटरमिन्ड उसे वादे का, इरादे का पक्का होना चाहिए। हम्बल बहुत ही नर्म दिल होना चाहिए, बहुत ही डाउन टू अर्थ होना चाहिए, यानी आजिज़ी और इनकसारी होनी चाहिए उसके अंदर। तो ये एक गुड लीडर की, ग्रेट लीडर की क्वालिटीज हैं। क्योंकि हमारा यूनिट लीडरशिप से मुताल्लिक है और वो कौन सी लीडरशिप है, इस्लामिक लीडरशिप है। और ये क्या कहलाती है, अब हम अपने यूनिट की तरफ आएंगे। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आपके पास स्टेशनरी, नोटबुक, आपकी तमाम मटेरियल आपके पास होना चाहिए ताकि आप वीडियो लेक्चर के दौरान डिस्टर्ब ना हो और आपका फोकस जो है वो मुस्तकिल आपकी लेक्चर की तरफ हो। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप बोर्ड पे जैसे देख सकते हैं, यूनिट 1 इंग्लिश टेक्स्ट क्लास 4 स्टडी वर्क फॉर डे 1। यूनिट नेम क्या है, ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के अजीम खुलफा, खलीफा की जमा खुलफा। अब यहां सबसे पहले हम डिक्टेशन वर्ड्स करेंगे, यानी मुश्किल अल्फाज जो आपकी वोकैबुलरी में इजाफा करेंगे। नंबर 1 कैलिफेट, कैलिफेट खिलाफत, मतलब भी मालूम होना चाहिए आपको, लेकिन यहां पर डिक्टेशन के लिए जो वर्ड्स हैं आपको वो वर्ड्स मीनिंग में यहां नहीं नजर आएंगे, लेकिन रीडिंग के दौरान मैं आपको इनके मानी भी बताती जाऊंगी। सेकेंड वन इज कंपेनियंस, कंपेनियंस साथी। नंबर 3 गाइडेंस, रहनुमाई। सिद्दीक सच्चा, उर्दू का लफ्ज है और इसका मतलब है सच्चा। इलेक्टेड चुन लिया गया, इलेक्टेड। एक्सेप्टिंग, एक्सेप्टिंग कबूल करना। स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ ताकत। मैरिड, मैरिड
शादी की, अर्लियर, अर्लियर पहले, मार्टरडम, मार्टरडम शहादत। अब यहां पर वर्ड्स मीनिंग नजर आएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डियर स्टूडेंट्स, स्टडी वर्क फॉर डे में आपने जितना काम मैंने बोर्ड पर यहां लिखा है, ये आपने बिल्कुल एज इट इज अपनी कॉपीज पर उतार लेना है, इसको कॉपी डाउन करना है, याद करें, क्योंकि जब वर्ड्स मीनिंग आपको याद हो जाएंगे तो रीडिंग में आसानी होगी। लेट्स स्टार्ट। कैलिफ, खलीफा, कैलिफ, खलीफा। राशिदुल कैलिफेट, राशिदुल कैलिफेट। खिलाफत राशिदा, राशिदा रुश्दो हिदायत से निकला है, यानी वो खलीफा जिनको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हिदायत नसीब हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा उनकी जिंदगी गुजरी और वो हमेशा हिदायत याफ्ता रहे। तो राशिदुल कैलिफेट, खिलाफत राशिदा। रिलीजियस, मजहबी, रिलीजियस मजहबी। काइंड हार्टेड, काइंड हार्टेड रहमदिल। ओपोनेंट, ओपोनेंट मुखालिफ। डिस्टिंग्विश, डिस्टिंग्विश फर्क करना। डिसबिलीवर, डिसबिलीवर मुशरिक, यानी वो लोग जो ईमान नहीं लाए, जिन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, अल्लाह की वहदानियत का इकरार नहीं किया, उन्हें मुशरिक कहते हैं। इंस्टेंटली, इंस्टेंटली फौरन, फौरन। जेनरस, सखी, यानी खुले दिल वाला, जिसका दिल तंग ना हो, खर्च करने में फजूल खर्च ना हो, लेकिन जायज जगह पर दिल खोलकर खर्च करे, उसे सखी कहते हैं। करेजस, करेजस बहादुर। चाइल्डहुड, बचपन, चाइल्डहुड बचपन। मार्टर, मार्टर शहीद, शहीद। परफॉर्म, अदा करना, परफॉर्म अदा करना। ब्रॉट अप, ब्रॉट अप परवरिश पाना, ब्रॉट अप परवरिश पाना। क्लोज, करीबी, क्लोज करीबी। पैशनेट, रहमदिल, पैशनेट रहमदिल। डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन, इसमें आई का डॉट नहीं डाला मैंने, सॉरी, ये आप डाल लीजिए। डिटर्मिनेशन पक्का इरादा, डिटर्मिनेशन पक्का इरादा। लास्टेड खत्म हुई, लास्टेड खत्म हुई। अब यहां पर ये जो वर्ड्स मीनिंग थे ये तो मैंने करवा दिए हैं, बट ड्यूरिंग रीडिंग आपको मजीद वर्ड्स के मैं मीनिंग भी बताती जाऊंगी। सो डियर स्टूडेंट्स, डिक्टेशन वर्ड्स और वर्ड्स मीनिंग आपको डे 1 का रिटन वर्क काम में दे रही हूं। अब हम अपनी रीडिंग स्टार्ट करेंगे, तो आप अपनी पेंसिल्स अपने हाथ में पकड़ लीजिए। होल्ड योर पेंसिल्स इन योर हैंड, ओपन योर बुक, पेज नंबर 2, ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के अजीम खुलफा, खुलफा। द फर्स्ट कैलिफेट, राशिदुल कैलिफेट,
was ruled by the four Rashidun rightly guided caliphs. The first caliphate, پہلی خلافت, Rashidun Caliphate, خلافت راشدہ, was ruled by the four Rashidun rightly guided caliphs. 4 ہدایت یافتہ خلفائے راشدین نے کی. یعنی کس کو ملی یہ خلافت؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد, یعنی اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد حکومت کے لیے ضرورت محسوس ہوئی کہ کسی ایسے شخص کو یہ عہدہ سونپا جائے کہ جو نیک ہو, صالح ہو, ایمان رکھتا ہو اور وہ تمام خصوصیات موجود ہوں جو ایک اچھے لیڈر میں ہونی چاہیے, جیسے کہ ہم یہاں پڑھ کے آئے ہیں اوپر جو بلب میں آپ نے ایکٹیویٹی کی ہے. تو 4 خلفائے راشدین یعنی رائٹلی گائیڈڈ, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدھے راستے پر رکھا اور وہ نیکی کی طرف چلے, ان کو یہ خلافت نصیب ہوئی. حضرت ابو بکر, اب یہاں کولنز لگے ہوئے تھے اور کولنز کے بعد, کولن کا مطلب ہے کہ اب یہ بات تفصیلی طور پہ بیان کی جا رہی ہے, تو حضرت ابو بکر, آپ نے بکر نہیں کہنا, اس کو بکر پڑھنا ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ, اب یہ نام ہیں چاروں خلفائے راشدین کے, یعنی 4 جو خلیفہ تھے اسلام کے, ان کے نام اب یہاں پر آپ کو نظر آ رہے ہیں. پہلے نمبر پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اینڈ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. یہ 4 نام ہیں. اور ڈیئر اسٹوڈینٹس, جب بھی آپ نے لکھنا ہے, آپ نے اردو میں جس طرح یہاں لکھا ہوا ہے آپ نے بھی اسی طرح لکھنا ہے. کیلفس were religious. خلفاء مذہبی تھے and political leaders of Muslim world, اور مسلمانوں کے سیاسی رہنما تھے. سیاسی رہنما یعنی مسلم ورلڈ, مسلمان دنیا کے سیاسی رہنما تھے اور مذہبی تھے. یعنی ان کو مذہب کے اوپر جو ضروریات ہوتی ہیں ایک اچھے خلیفہ کی, ان میں تمام وہ خصوصیات موجود تھیں. انہیں معلوم تھا کہ کیا کیا ضرورتیں پوری کرنی ہوتی ہیں ایک اچھا خلیفہ بننے کے بعد. They were close companions of حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وَأَصْحَابِهِ وَسَلَّمَ. وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی ساتھی تھے. کلوز کمپینینز, قریبی ساتھی تھے. They ruled under the guidance of the Holy Quran and teachings of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان تمام خلفاء نے کس طرح حکومت کی؟ گائیڈنس, انڈر دا گائیڈنس آف دا ہولی قرآن. قرآن پاک کے تمام بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ان خلفاء نے حکومت کی. The Rashidun Caliphate lasted for 30 years. کتنے سال قائم رہی یہ خلافت راشدہ؟ یعنی چاروں خلفاء کی مجموعی جو مدت تھی کہ کس کس نے کب کب تک حکومت کی, ان سب کو جب ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں تو 30 سال نکلتے ہیں. یعنی ان چاروں خلفاء راشدین نے 30 سال خلافت کی. It is a role model
for all Muslim rulers. یہ تمام مسلمان حکمرانوں کے لیے مثالی نمونہ ہے. یعنی ایسی رول ماڈل مثالی شخصیت کو کہتے ہیں, مثالی نمونے کو کہتے ہیں. تو جو حکمرانی ہمیں دیکھنے میں ملتی ہے ان چاروں خلفائے راشدین کی, تو اگر کسی نے اچھا خلیفہ بننا ہے تو ان چاروں خلفاء کو اسٹڈی کرے, ان کو دیکھے اور پھر اسی طریقے سے حکومت کریں. سب سے پہلے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. was a friend of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کون تھے یہ؟ پہلے خلیفہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوست تھے. His name was عبداللہ. آپ کا نام عبداللہ تھا. and his کنیت یعنی خاندان کی طرف سے جو نام ملا تھا وہ ابو بکر تھا. آپ کو خاندان کی طرف سے جو نام ملا وہ ابو بکر تھا اور نام آپ کا عبداللہ تھا. His title was صدیق. آپ کو صدیق کا لقب ملا یعنی سچے کا. He was a man of good habits. آپ اچھی عادات کے مالک تھے. He was very kind-hearted and loving. آپ بہت رحم دل اور محبت کرنے والے تھے. He was the first among men to accept Islam. آپ نے مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا. اب یہاں پہ آپ کو وائل ریڈنگ میں ایک کوسچن نظر آ رہا ہے, Who was the first man to accept Islam? جی, اسلام میں سب سے پہلے کس نے مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا؟ کون تھے؟ جی, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ was the first man to accept Islam. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ spent his whole life in the company of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں گزاری. کمپنی کا مطلب ہوتا ہے صحبت, یعنی جو آپ کے دوست احباب ہوں, آپ ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں تو وہ صحبت کہلاتی ہے, کمپنی کہلاتی ہے. اور یہ مثل مشہور ہے, a man is known by the company he keeps. یعنی ایک انسان اپنے دوستوں کی صحبت سے پہچانا جاتا ہے, یعنی انسان جیسا ہوگا وہ ویسے ہی دوست بنائے گا. تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ اچھے دوست بنائیں. تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیشہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت اختیار کی. He had great love and affection for him. آپ کو ان سے خاص محبت اور انسیت تھی. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ڈاٹر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا was married to رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی. After the death of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ was elected as the first caliph of Islam. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے, پردہ فرمانے کا مطلب ہے وصال ہو گیا آپ کا اس فانی دنیا سے, تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے پہلے خلیفہ, مسلمانوں کے پہلے خلیفہ مقرر ہوئے. He remained
caliph for more than 2 years. آپ 2 سال سے زیادہ عرصے تک خلیفہ رہے. اب سیکنڈ نمبر پہ جو خلیفہ ہمارے سامنے یہاں پہ ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ was elected as the second caliph of Islam. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کا دوسرا خلیفہ چنا گیا. Before accepting اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت عمر was an opponent of Islam. حضرت عمر اسلام کے مخالف تھے، یعنی آپ نے جب تک اسلام قبول نہیں کیا تو آپ اسلام کے مخالف تھے. اور آگے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم wished that Umar must accept Islam. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ حضرت عمر اسلام لے آئیں، یعنی مسلمان ہو جائیں. اللہ سبحانہ و تعالی answered his prayers. اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کی دعا قبول فرمائی and guided him to accepting Islam. اور اسلام قبول کرنے کے لیے انہیں ہدایت فرمائی. The Muslims gained strength after حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ accepted Islam. مسلمانوں کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد بہت طاقت حاصل ہوئی. گین حاصل ہوئی، اسٹرینتھ طاقت. Earlier پہلے the Muslims would say their prayers in hiding. آپ کے اسلام لانے سے پہلے مسلمان چھپ کر نماز ادا کیا کرتے تھے، کیونکہ مشرک ان پر بہت ظلم کیا کرتے تھے، ان پر غلاظت پھینک دیا کرتے تھے، ان کی توجہ ہٹانے کے لیے ڈھول اور دیگر چیزوں سے شور مچایا کرتے تھے، جس سے ان کی توجہ ہٹ جاتی تھی اور وہ پریشان ہوتے تھے. تو چھپ کر مسلمان نماز ادا کیا کرتے تھے آپ کے اسلام لانے سے پہلے. But later they began to pray inside the Kaaba. لیکن آپ یعنی حضرت عمر کے اسلام لانے کے بعد وہ کعبے کے اندر نماز ادا کرنے لگے. That is why رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم gave him the title of Farooq, the one who distinguishes between the right and wrong. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر کو فاروق کا لقب دیا، اور اس کا مطلب ہے جو حق اور باطل میں فرق کر سکے. ڈسٹنگوشز، یہاں پر فرق کرنا آپ دیکھ سکتے ہیں بورڈ پہ میں نے لکھا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے فرق کرنا، یعنی سچ اور جھوٹ میں فرق کرنے والے کو فاروق کہتے ہیں، اور یہ لقب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیا. He became a distinguishing factor between Muslims and disbelievers. اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں اور مشرکوں کے درمیان فرق تھے. یعنی آپ جب اسلام لے آئے تو مسلمان ہو گئے اور اسلام کے دائرے میں شامل ہو گئے. دائرہ آپ نے اسلام کے دائرے میں آپ نے قدم رکھا. تو آپ جب مسلمان ہوئے تو مسلمانوں اور مشرکوں کے درمیان آپ فرق تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ loved حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم very much. آپ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت تھی. His daughter حضرت حفصہ was married to him. اور آپ نے اپنی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ served Islam and the Muslims. آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام اور مسلمانوں کی خدمت کی ایز اے کیلف، ایک خلیفہ کے طور پر، for 10.5 years، 10 سال سے زیادہ یعنی 10.5 سال آپ نے خلیفہ بن کر مسلمانوں اور اسلام کی خدمت کی. اب تیسرے خلیفہ کا ذکر ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ was a very pious man. بہت متقی انسان تھے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ایک متقی، پرہیزگار، اللہ سے ڈرنے والا، نیک، اس کو کہتے ہیں پائس، نیک انسان تھے. He was a friend of حضرت ابو بکر. آپ حضرت ابو بکر کے دوست تھے. When حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ invited him to Islam, he accepted it instantly. جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو اسلام کی دعوت دی، یعنی اسلام قبول کرنے کے لیے کہا، تو آپ نے فوراً اسلام قبول کر لیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ was a very rich trader. آپ رضی اللہ تعالی عنہ بہت امیر تاجر تھے، دولت مند تاجر تھے. He was known as Ghani because he was very generous. آپ غنی کے نام سے مشہور تھے کیونکہ آپ بہت کھلے دل کے مالک تھے اور بہت ہی زیادہ کھلے دل سے، سخاوت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا کرتے تھے. He always helped the Muslims in times of need. آپ نے مسلمانوں کی ہمیشہ ضرورت کے وقت مدد فرمائی. He was known for marrying 2 of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم's daughters, both at different times. آپ کو جانا جاتا ہے he was known for marrying. آپ مشہور ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں بیٹیوں سے شادی جو آپ نے فرمائی مختلف وقتوں میں، اس کے لیے بھی آپ مشہور ہیں. For this، اس لیے he became known as، آپ کو جانا جانے لگا یعنی آپ مشہور ہوئے ذوالنورین کے نام سے، یعنی 2 نوروں والا، اس نام سے آپ مشہور ہوئے. meaning holder of 2 lights، یعنی 2 نور رکھنے والا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 بیٹیوں کی شادی جب آپ سے ہوئی مختلف اوقات میں، تو آپ 2 نور والے نام سے مشہور ہو گئے. After the martyrdom of حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ became the 3rd caliph of Islam. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد آپ اسلام کے تیسرے خلیفہ بنے. He remained in office for 12 years. آپ نے 12 سال خلافت کی. Remained in office کا مطلب ہے یعنی اس عہدے پر رہے. کس عہدے پر؟ خلیفہ کے عہدے پر رہے 12 سال تک. اب 4th one ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ was the son of حضرت ابو طالب, uncle of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو طالب کے بیٹے تھے اور حضرت ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے.
From his early childhood, अपने बचपन ही से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु lived with रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूंकि आपके दादा की वफात के बाद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा यानी हजरत अब्दुल मुत्तलिब की वफात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किफालत और परवरिश आपके चचा हजरत अबू तालिब ने फरमाई। तो हजरत अबू तालिब के बेटे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो दोनों एक ही जगह पर परवान चढ़े। तो इसलिए बचपन ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक ही जगह पर रहे। Hence he was brought up in the care of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam। इस तरह आपकी परवरिश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। तो कितना अजीम मर्तबा है कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की परवरिश खातमुन नबीयीन रहमतुल लिल आलमीन ने फरमाई। तो जिसने आपकी परवरिश फरमाई, जब वो कायनात के पूरी कायनात के लिए रहमत थे और ब्लेसिंग्स थे, तो उन्होंने जब आपकी परवरिश फरमाई तो सोचिए कि क्या मर्तबा होगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु was the first among children to accept Islam। जाहिर है जब परवरिश ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की तो आपके जहन में शऊर भी बहुत जल्द उजागर हुआ। तो आपने बचपन में ही यानी बच्चों में सबसे पहले, बच्चों में तो अच्छे बुरे की तमीज ही नहीं होती, लेकिन ये देखिए कि जिसने परवरिश की उसने शऊर भी पैदा किया। तो जब शऊर पैदा हुआ तो बचपन ही से आप इस्लाम की तरफ माइल थे और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। He was at that time only 10 years old। आप जितने थे, आपकी उम्र के थे, तो ये देखिए कि 10 साल की उम्र में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु wrote letters and treaties for रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी जो मुआहिदा होता था, मिसाक होता था, मुख्तलिफ जगहों पे खतूत लिखे जाते थे इस्लाम की खातिर, इस्लाम फैलाने की खातिर, तबलीग की खातिर, तो वो खतूत और मुआहिदे और मिसाक कौन लिखता था? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लिखते थे। He was a very courageous man। आप बहुत ही शुजा, बहादुर और जरी इंसान थे। That is why he is also known as Asadullah, meaning the lion of Allah। इसीलिए आपको असदुल्लाह कहा जाता है। असद का मतलब शेर होता है। लायन देखा आपने? लायन शेर जो जू में होता है, कितना बहादुर होता है और वो किंग होता है पूरे जंगल का। तो सोचिए जब एक आम लायन किंग होता है तो अल्लाह का लायन, उसकी क्या मंजिलत होगी कि अल्लाह तबारक व तआला का शेर, सबसे बहादुर, सबसे जरी, किसी से डरकर भागने वाला नहीं, हर जगह अपने इरादे पर डटा रहने वाला। तो वो किस नाम से मशहूर हुए? असदुल्लाह के नाम से। उनको असदुल्लाह यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के शेर के नाम से मशहूर हुए। ड्यूरिंग द वॉर ऑफ खैबर, जंगे खैबर के मौके पर, गज़वा खैबर के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैंडेड हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द इस्लामिक फ्लैग एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला ग्रांटेड विक्ट्री टू द मुस्लिम्स। डियर स्टूडेंट्स, एक बात ज़हन में रखिएगा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनसे पहले जितने भी पैगंबर आए, रसूल आए, तो वो रसूल कभी भी अपने मुंह से कुछ नहीं बोलता। रसूल कभी भी अपने हाथ से कोई काम नहीं करता सिवाय वही इलाही के। रसूल जब भी कुछ बोलते हैं, जब भी कोई काम करते हैं, तो वो अल्लाह के हुक्म से ही
بولتے ہیں اور عمل کرتے ہیں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر عمل وحی الہی ہے. تو جنگ خیبر کے موقع پر جب قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا اور بہت دنوں تک یہ جنگ چلی اور بہت ہی زیادہ مسلمانوں کو پریشانی کا سامنا ہوا، اور کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو انہوں تھے وہ ان کی آنکھوں میں تکلیف تھی، آشوب چشم میں مبتلا تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ جب قلعہ فتح نہیں ہو رہا اور سب ہار گئے ہیں اور مسلمان پریشان ہیں، تو وہاں پر آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور اپنا لعاب دہن لگایا، اور جس سے ان کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں. اور پھر آپ نے اسلام کا پرچم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. ذہن میں رکھیے گا کہ رسول جو کچھ بھی کرتا ہے وہ وحی الہی ہے. تو آپ نے اپنا پرچم، اسلام کا پرچم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا، اور جب رسول کسی کے ہاتھ میں پرچم تھما دے تو فتح یقینی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے ہاتھ پر فتح عطا کی، اور آپ نے فوراً ہی اپنی طاقت اور بہادری کے ذریعے اور اللہ تبارک و تعالی کا نام لیتے ہوئے اس قلعے کو فتح کر لیا. تو مسلمانوں کو بہت عظیم فتح عطا ہوئی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم had married off his beloved daughter حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا to حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمائی. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ and حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ were the sons of حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. آپ نے سن رکھا ہوگا اکثر نام، آپ نے جب دونوں کے نام لیے جائیں تو حسنین کریمین کہتے ہیں، اور یہاں پر اگر الگ الگ نام لیں تو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزندان تھے، بیٹے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم loved حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ and حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ very much. آپ کے نواسے تھے، آپ کو بہت محبت تھی، اور یہ مشہور ہے کہ آپ ان دونوں سے بے حد محبت کیا کرتے تھے. After the martyrdom of حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ became the fourth caliph of Islam. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے چوتھے خلیفہ بنے. He performed his duties as a caliph for almost 5 years. آپ نے بطور خلیفہ تقریباً 5 سال اپنی ذمہ داریاں ادا کی. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھی آپ کی ریڈنگ ود اردو ٹرانسلیشن. تو آپ نے اسٹڈی ورک فار ڈے 1 میں آج ڈکٹیشن ورڈز میننگ اور ریڈنگ ود اردو ٹرانسلیشن پڑھی. آج جو کام بورڈ پہ آپ نے دیکھا وہ آپ نے کرنا ہے اپنی نوٹ بکس یعنی کاپیز میں. نیٹ اینڈ کلین، اپنی رائٹنگ کا بہت خیال رکھیے، پیٹرن پہ لکھنا سیکھیے، پریکٹس کیجیے اور بار بار ریڈنگ کیجیے تاکہ آپ کی ریڈنگ ود ٹرانسلیشن اچھی ہو جائے. تو یہاں آپ کے یونٹ نمبر 1 گریٹ کیلفز آف اسلام کا اسٹڈی ورک فار ڈے 1 ختم ہوتا ہے.